بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر ویڈیو کو لائک کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں سواگت ہے آپ کا آن لائن شاپنگ ٹی کے یوٹیوب چینل پر تو ہم اس چینل پہ لے کے آتے ہیں آپ کے لیے کچھ الگ ہٹ کے بہت نئی نئی چیزیں لاتے ہیں اور بہت اینٹک چیزیں بھی لاتے ہیں صحت سے ریلیٹڈ بھی لاتے ہیں کچن سے ریلیٹڈ بھی لاتے ہیں اور یوزفل آئٹم ہوتی ہیں جو کہیں نہیں ملتی ہیں وہ آئٹمیں ہم آپ کے لیے لے کے آتے ہیں تو اسی طرح سے آج جو ہم لے کے آئے ہیں وہ بہت ہی خاص چیز لے کے آئے ہیں اجوا کھجور کی گٹھلی کا پاؤڈر یہ اجوا کھجور کی گٹھلی کا پاؤڈر صرف مدینے میں ملتا ہے یا مکے میں مکے اور مدینے سے حج عمرہ کرنے والے سبھی لوگ اس کو ضرور لاتے ہیں کیونکہ اس کے فائدے بے حساب لاجواب کیونکہ ہارٹ کی بیماری کسی بھی طرح کی کسی کو بھی ہو جس کو بلاک نسیں ہو جاتی ہیں بائی پاس سرجری جس کو ڈاکٹر نے بول دیا تو اس کے لیے تو بہت ہی کام کی چیز ہے اگر بائی پاس سرجری کسی کو بولی ہے تو آپ بائی پاس سرجری کرانے کی ضرورت نہیں ہے ایک بار اس کو ضرور یوز کر لینا کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا نسخہ ہے کسی صحابہ کے سینے میں درد ہوا تھا تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے تو انہوں نے بتایا تھا کہ اجوا کھجور کی گٹھلی کا پاؤڈر کو پیس کر استعمال کرو اور انہوں نے استعمال کیا ان کو کبھی بھی دل کا درد نہیں ہوا تو اس حدیث کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یوٹیوب پہ جا کے جانکاری لے سکتے ہیں یہ سچی حدیث ہے اور اس کے اندر جانکاری دی ہوئی ہے یوٹیوب پہ بہت سارے عالموں نے تو میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گا ایک بار اس کو ضرور یوز کریں کیونکہ دوائیاں تو دیکھیے لاکھوں روپے کی آپ نے استعمال کر لی ہوں گی لاکھوں روپے خرچہ کر دیے ہوں گے بائی پاس سرجری میں کر دیتے ہیں لوگ اور اس کا رزلٹ کچھ نہیں آتا آدمی کی لائف خراب ہو جاتی ہے لیکن اس کو اگر آپ یوز کر لیتے ہیں تو ایک بار آپ کا خرچہ بھی بہت کم ہے صرف یہ 750 روپے کا ہم اس کو فری ہوم ڈلیوری گھر تک پہنچاتے ہیں لیکن اگر اسی ڈبے کو کوئی اگر لینا چاہتا ہے ہول سیل میں تو ہم ریٹ اس کے اور بھی ڈاؤن کر دیتے ہیں کیونکہ ہول سیل لینے سے ہمیں بھی کوریئر چارج کم لگتا ہے تو ہم اس کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں لیکن اس کی قیمت جو سعودی عرب مکہ مدینہ میں ہے وہ 25 ریال ہوتی ہے 20 سے 25 ریال کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہاں کے 500-700 روپے تو ویسے ہی بن جاتے ہیں تو وہی قیمت پہ ہم آپ کو انڈیا میں دے رہے ہیں تو کوئی قیمت زیادہ نہیں ہے اس کو ایک بار ضرور یوز کریں فائدے بہت ہیں اس کے اور اس کو پینے کا اس کا کھانے کا فائدہ اور طریقہ وہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو تو اس کو دودھ میں لینا ہوتا ہے ایک چمچ دودھ میں ڈال کے گھول کے پینا ہوتا ہے صبح خالی پیٹ یا رات کو سوتے ٹائم لے سکتے ہیں اور باقی جانکاری کے لیے ہمارے اسکرین پہ دیے ہوئے نمبر سے کانٹیکٹ کریں اور اسے گھر بیٹھے منگائیں آپ تو مجھے امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ چینل کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کر لیں کیونکہ ہم اس طرح کی ویڈیو لاتے رہتے ہیں آپ کے لیے بہت ساری نئی نئی چیزیں لاتے رہتے ہیں بہت ساری مدینے کی مکے کی آئٹم میرے پاس آتی رہتی ہیں جیسے کہ میرے پاس یہ دیکھیے ابو فاس آئل ہوتا ہے ہم یہ بھی منگاتے ہیں وہاں سے اور یہ ڈائریکٹ آپ ہم سے منگا سکتے ہیں پورا پیکٹ بھی لے سکتے ہیں ہول سیل میں اکٹھا کوانٹٹی میں منگا سکتے ہیں اسی طریقے سے ہمارے پاس ایک یہ ہوتا ہے لال اسمتھ سرما اس میں ریڈ اسمتھ سرما بھی مل جائے گا ہمارے پاس بلیک بھی ملے گا اور گرین بھی اور یلو بلو بھی تین چار کلر ہوتے ہیں اس کے بعد میرے پاس اسمتھ سرمے کے یہ آپ منگا سکتے ہیں مکے کی آئٹم ہے میرے پاس یہ بریسلیٹ ہوتی ہے ٹائیگر کے نام سے یہ حج عمرہ کرنے والے وہاں سے گفٹ بانٹنے کے لیے ضرور لاتے ہیں اس کا کام کیا ہوتا ہے یہ بی پی کنٹرول کرنے کے لیے ہوتی ہے یہ بی پی کنٹرول کرنے کے لیے اسے ہاتھ میں پہننی ہوتی ہے اس کو اس طرح سے ہاتھ میں ڈالیں گے تو بی پی کنٹرول رکھتی ہے میگنیٹ ہوتی ہے اور یہ کبھی خراب ہونے والی چیز نہیں ہے بہت ہی یوزفل آئٹم ہے اس کو بھی آپ ہم سے آڈر کر سکتے ہیں بہت ہی سستے ریٹ پر آپ سعودی سے بھی سستے ریٹ میں ہم آپ کو دیں گے تو مجھے امید ہے آپ آڈر کریں گے ایک بار خدمت کا موقع ضرور دیں گے تو چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں امید ہے مجھے آپ نے سبسکرائب کر لیا ہوگا نہیں کرا ہے تو آپ فوراً کر لیجیے کیونکہ اس سے ملنے والی ہیں آپ کو بہت ہی اینٹک چیزیں نئی نئی چیزیں جو بہت ہی یوزفل ہیں فائدے والی ہیں تو مجھے اجازت دیجیے اگلی ویڈیو میں آپ سے انشاءاللہ ضرور ملاقات ہوگی اللہ حافظ ویڈیو کو لائک کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل